पाकिस्तान जैसे तरक्की पजीर मुल्क में ट्रैफिक का मसला एक अहम समाजी और इक्तिसादी चैलेंज बन चुका है। मुल्क के बड़े शहरों जैसे कराची, लाहौर, इस्लामाबाद, रावलपिंडी और फैसलाबाद में ट्रैफिक के निज़ाम में बेज़ाब्तगी, ट्रैफिक जैम, हादसात और आलूदगी जैसे मसाइल रोज़मर्रा ज़िंदगी का हिस्सा बन चुके हैं। इन मसाइल की बुनियादी वजूहात में सड़कों की खराब हालत, गैर मियारी ट्रैफिक इंतजामात, अवामी शऊर की कमी और बढ़ती हुई आबादी शामिल हैं। ये मसाइल न सिर्फ अवाम की रोज़मर्रा ज़िंदगी को मुतासिर करते हैं, बल्कि मुल्क की मजमूई इक़्तिसादी तरक्की पर भी मनफी असरात डालते हैं। पाकिस्तान में ट्रैफिक के मसाइल को समझने के लिए इनकी मुख्तलिफ वजूहात और नताइज पर गौर करना ज़रूरी है। पहली वजह नाकस इंफ्रास्ट्रक्चर है। पाकिस्तान के बड़े शहरों में सड़कों के इंफ्रास्ट्रक्चर बहुत ख़राब है। सड़कें नाकाफ़ी हैं और जो मौजूद हैं वो भी टूट फूट का शिकार हैं। इन सड़कों पर गड्ढे, कचरे के ढेर, पानी खड़ा होना आम बात है, जिसकी वजह से गाड़ियां आहिस्ता चलती हैं और ट्रैफिक जैम का शिकार होती हैं। दूसरी वजह गाड़ियों की बढ़ती हुई तादाद है। पाकिस्तान में गाड़ियों की तादाद तेज़ी से बढ़ रही है, मगर सड़कों की वुसअत और ट्रैफिक कंट्रोल की सहूलियात में कोई खातिर ख्वाह इजाफा नहीं किया गया। इस वजह से गाड़ियों का हजूम बढ़ता जा रहा है और ट्रैफिक के निज़ाम पर बोझ बढ़ रहा है। शहरी इलाकों में कारों, मोटरसाइकिलों, बसों और रिक्शों की तादाद बेकाबू हो चुकी है, जिसकी वजह से ट्रैफिक का दबाव मुतासिर हो रहा है। तीसरी वजह ट्रैफिक कवानीन की खिलाफ वर्जी करना है। पाकिस्तान में ट्रैफिक कवानीन की पाबंदी का फुकदान है। अक्सर ड्राइवर हजरात ट्रैफिक सिग्नल्स, लेन डिसिप्लिन और रफ्तार की हदूद की परवाह नहीं करते। रिक्शा, मोटरसाइकिल और छोटी गाड़ियां भी अक्सर औकात गैर कानूनी तरीके से सड़कों पर चलती हैं, जिससे ट्रैफिक जैम और हादसात का खतरा बढ़ जाता है। चौथी वजह गैर मुनासिब अवामी ट्रांसपोर्ट। पाकिस्तान में अवामी ट्रांसपोर्ट यानी पब्लिक ट्रांसपोर्ट की सूरत हाल नाकस है। बसों और वैगनों की तादाद नाकाफ़ी है और जो मौजूद हैं वो भी गैर मयारी हैं। अवामी ट्रांसपोर्ट का निज़ाम गैर मुनज़्ज़म और बद इंतज़ामी का शिकार है, जिसकी वजह से लोग ज़ाती गाड़ियों पर इन्हिसार करने पर मजबूर हो जाते हैं और ये ट्रैफिक के दबाव में इजाफे का बाइस बनता है। पांचवी वजह आबादी का बढ़ता हुआ दबाव। बड़े शहरों में आबादी का तेज़ी से बढ़ना भी ट्रैफिक के मसाइल में एक अहम वजह बन रहा है। देहाती इलाकों से शहरी इलाकों की तरफ हिजरत के बाइस शहरों में आबादी का बोझ बढ़ता जा रहा है। इसकी वजह से ट्रैफिक की मुश्किलात में इजाफा हो रहा है। शहरी मनसूबाबंदी की कमी और गैर मुनज़्ज़म आबादी ने भी इस मसले को बढ़ा दिया है। छठी वजह गैर तरबियत याफ्ता ड्राइवर्स। पाकिस्तान में ड्राइवर्स की तरबियत का निज़ाम बहुत कमज़ोर है। बहुत से ड्राइवर्स बगैर किसी मुनासिब तरबियत और लाइसेंस के गाड़ियां चलाते हैं। इसके अलावा ड्राइविंग के दौरान गैर ज़िम्मेदाराना रवैये और कवानीन की खिलाफ वर्जी आम है, जिसकी वजह से ट्रैफिक हादसात में इजाफा हो रहा है। ट्रैफिक जैम और गाड़ियों का आहिस्ता चलना लोगों के कीमती वक्त को ज़ाया करता है। लोग घंटों ट्रैफिक में फंसे रहते हैं, जिसकी वजह से उनकी रोज़मर्रा की सरगर्मियां मुतासिर होती हैं और उनकी पेशा वराना ज़िंदगी पर भी मनफी असरात पड़ते हैं। गाड़ियों से निकलने वाला धुआं फ़िज़ाई आलूदगी का बाइस बनता है। ट्रैफिक जाम की सूरत में ये मसला मज़ीद संगीन हो जाता है। धुआं इंसानी सेहत पर मुज़र असरात डालता है और सांस की बीमारियों का सबब बनता है। ट्रैफिक के मसाइल की वजह से मईशत पर भी मनफी असरात मुरतब होते हैं। वक्त का ज़िया, इजाफी ईंधन का इस्तेमाल और ट्रैफिक हादसात की वजह से मुल्क की इक्तिसादी तरक्की सुस्त पड़ती है। कारोबारी सरगर्मियाँ भी मुतासिर होती हैं और माल बर्दारी यानी ट्रांसपोर्टेशन के अमल में तख़ीर होती है। ट्रैफिक कवानीन की खिलाफ वर्जी और गैर ज़िम्मेदाराना ड्राइविंग की वजह से ट्रैफिक हादसात की तादाद में इजाफा हो रहा है। हर साल हज़ारों लोग ट्रैफिक हादसात में ज़ख्मी या हलाक होते हैं और ये मसला बढ़ता चला जा रहा है। पाकिस्तान में ट्रैफिक के मसाइल को हल करने के लिए मुख्तलिफ इक़दामात करने की ज़रूरत है। इन मसाइल का हल ना सिर्फ बेहतर ट्रैफिक इंतज़ामात बल्कि अवामी शऊर की बेदारी और इंफ्रास्ट्रक्चर की बेहतरी से भी मुमकिन है। सड़कों की बेहतरी और तोसी के बगैर ट्रैफिक के मसाइल को हल नहीं किया जा सकता। हुकूमत को सड़कों के निज़ाम को जदीद तरीक़ों से हल करना चाहिए।
نئی سڑکوں کی تعمیر کے ساتھ ساتھ پرانی سڑکوں کی مرمت بھی ضروری ہے۔ شہری منصوبہ بندی میں ٹریفک کے دباؤ کو بہتر بنانے کے لیے زیادہ پل، انڈر پاس اور بائی پاس بنانے کی ضرورت ہے تاکہ ٹریفک جام سے بچا جا سکے۔ پاکستان میں عوامی ٹرانسپورٹ کے نظام کو بہتر بنانا وقت کی اہم ضرورت ہے۔ بسوں اور ٹرینوں کی تعداد میں اضافہ کیا جانا چاہیے اور انہیں جدید اور آرام دہ بنانا چاہیے تاکہ لوگ ذاتی گاڑیوں کی بجائے عوامی ٹرانسپورٹ کو ترجیح دیں۔ مزید یہ کہ میٹرو، بس ریپڈ ٹرانزٹ جیسے منصوبے ملک کے دیگر بڑے شہروں میں بھی متعارف کروانے چاہیے۔ ٹریفک قوانین کی خلاف ورزی کو روکنے کے لیے حکومت کو سخت اقدامات کرنے ہوں گے۔ ٹریفک قوانین کی خلاف ورزی کرنے والوں کے خلاف سخت جرمانے عائد کیے جائیں اور ڈرائیورز کی تربیت کو لازمی قرار دیا جائے۔ ڈرائیورز کی تربیت پر خصوصی توجہ دی جانی چاہیے۔ ڈرائیونگ اسکولوں کو جدید تقاضوں کے مطابق تربیت فراہم کرنے کی ضرورت ہے اور ہر ڈرائیور کو لائسنس حاصل کرنے سے پہلے لازمی تربیت اور امتحان دینا چاہیے۔ اس کے علاوہ ڈرائیونگ کے دوران ذمہ دارانہ رویے کو فروغ دینے کے لیے عوامی آگاہی مہمات بھی چلائی جا سکتی ہیں۔ شہری منصوبہ بندی میں ٹریفک کے نظام کو بھی مد نظر رکھنا چاہیے۔ نئے رہائشی اور تجارتی علاقوں کی تعمیر کے دوران ٹریفک کے بہاؤ کو بہتر بنانے کے لیے مناسب انفراسٹرکچر اور ٹریفک انتظامات کو یقینی بنانا چاہیے۔ مزید یہ کہ غیر قانونی تجاوزات اور پارکنگ کے مسائل کو حل کرنے کے لیے اقدامات کیے جائیں تاکہ سڑکوں پر ٹریفک کی روانی میں بہتری آئے۔ جدید ٹیکنالوجی کا استعمال ٹریفک کے مسائل کے حل میں اہم کردار ادا کر سکتا ہے۔ ٹریفک کے بہاؤ کو مانیٹر کرنے کے لیے اور حادثات کو کم کرنے کے لیے سینسرز، کیمرے اور جی پی ایس ٹریکنگ سسٹم کا استعمال کیا جا سکتا ہے۔ اس کے علاوہ موبائل ایپلیکیشنز کے ذریعے ٹریفک کی صورتحال کو بہتر طریقے سے منظم کیا جا سکتا ہے۔ پاکستان میں ٹریفک کے مسائل ایک سنگین مسئلہ ہے جو عوام کو روزمرہ زندگی اور ملک کی معیشت پر منفی اثرات ڈال رہے ہیں۔ ان مسائل کے حل کے لیے جامع اور مربوط اقدامات کی ضرورت ہے۔ انفراسٹرکچر کی بہتری، عوامی ٹرانسپورٹیشن کے نظام کی ترقی، ٹریفک قوانین کا سخت نفاذ اور عوامی شعور کی بیداری کے ذریعے ہی ہم ان مسائل پر قابو پا سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ جدید ٹیکنالوجی کا استعمال اور ڈرائیورز کی تربیت بھی اس مسئلے کے حل میں اہم کردار ادا کر سکتے ہیں۔ ٹریفک کے مسائل کو حل کرنے کے لیے عوام میں شعور بیدار کرنا انتہائی ضروری ہے۔ لوگوں کو ٹریفک قوانین کی اہمیت کے بارے میں آگاہی دینا اور ان کی ذمہ داریوں کو سمجھنا ضروری ہے۔ اس مقصد کے لیے تعلیمی اداروں، میڈیا اور سوشل میڈیا کا استعمال کیا جا سکتا ہے۔ عوامی آگاہی مہمات، سیمینارز اور ورکشاپس کے ذریعے لوگوں کو ٹریفک کے اصولوں کی پابندی کرنے کی ترغیب دی جا سکتی ہے۔ پارکنگ کے مسائل بھی ٹریفک کے نظام پر منفی اثرات ڈالتے ہیں۔ غیر منظم پارکنگ کی وجہ سے سڑکیں تنگ ہو جاتی ہیں اور ٹریفک جام کا سبب بنتی ہیں۔ اس مسئلے کا حل یہ ہے کہ شہروں میں منظم پارکنگ پلازا بنائے جائیں جہاں گاڑیاں باقاعدہ طریقے سے کھڑی کی جا سکیں۔ مزید برآں عوام کو یہ ترغیب دی جائے کہ وہ سڑکوں کے کنارے غیر قانونی پارکنگ سے گریز کریں۔ ٹریفک کے دباؤ کو کم کرنے کے لیے سائیکلنگ اور پیدل چلنے کو فروغ دینا چاہیے۔ پاکستان میں سائیکلنگ اور پیدل چلنے کے لیے خصوصی راستوں کی عدم موجودگی کی وجہ سے لوگ ذاتی گاڑیوں پر انحصار کرتے ہیں۔ حکومت کو چاہیے کہ شہروں میں سائیکلنگ لین اور پیدل چلنے کے لیے خصوصی راستے تعمیر کرے تاکہ لوگ تھوڑے فاصلے کے سفر کے لیے گاڑیوں کا استعمال کم کر سکیں۔ یہ نہ صرف ٹریفک کے مسائل کو کم کرے گا بلکہ ماحولیاتی آلودگی پر بھی قابو پایا جا سکتا ہے۔ عوامی ٹرانسپورٹ کے نظام میں ٹیکنالوجی کے استعمال کو فروغ دینا بہت ضروری ہے۔ اسمارٹ کارڈز، ای ٹکٹنگ اور آن لائن ریزرویشن سسٹم جیسے اقدامات عوامی ٹرانسپورٹ کو مزید آسان اور مؤثر بنا سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ شہریوں کو موبائل ایپلیکیشنز کے ذریعے ٹریفک کی صورتحال سے آگاہ کیا جا سکتا ہے تاکہ وہ مناسب راستہ منتخب کر سکیں اور ٹریفک جام سے بچ سکیں۔ پاکستان میں ٹریفک کے مسائل کو حل کرنے کے لیے حکومت، عوام اور نجی شعبے کو مل کر کام کرنا ہوگا۔ انفراسٹرکچر کی بہتری، جدید ٹیکنالوجی کا استعمال، عوامی شعور کی بیداری کے ذریعے
ہم ایک منظم اور بہتر ٹریفک نظام قائم کر سکتے ہیں۔ ٹریفک قوانین کی پابندی اور عوامی ٹرانسپورٹ کے نظام کی ترقی کے بغیر اس مسئلے کا مستقل حل ممکن نہیں۔ اس وقت کی ضرورت یہ ہے کہ پاکستان میں ٹریفک کے مسائل کو سنجیدگی سے حل کیا جائے تاکہ شہریوں کی زندگی میں بہتری آ سکے اور ملک کی اقتصادی ترقی کو فروغ ملے۔ پاکستان میں ٹریفک کا مسئلہ بلا شبہ ایک بڑا چیلنج ہے، مگر یہ مسئلہ ناقابل حل نہیں ہے۔ اگر حکومت اور عوام مل کر ان مسائل پر توجہ دیں اور مستقل مزاجی سے کوشش کریں تو پاکستان میں ٹریفک کا نظام بہتر بنایا جا سکتا ہے۔ جدید ٹیکنالوجی، انفراسٹرکچر کی بہتری، عوامی شعور کی بیداری کے ذریعے ہم ایک ایسا مستقبل تشکیل دے سکتے ہیں جہاں ٹریفک کے مسائل کم سے کم ہوں اور عوام کی روزمرہ زندگی مزید آرام دہ اور محفوظ ہو سکے۔ ویڈیو کو دیکھنے کا بہت شکریہ۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہو تو برائے مہربانی ویڈیو کو لائک کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔